Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي لا يحبك إلا مؤمن ولا يبغضك إلا منافق. أشرف جلالي نے پہلے تو حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کو خطا کار کہا اور اب وہ نہج البلاغہ کے ایک جملے کو مس یوز کر رہے ہیں موصوف, اور کتنی خیانت کی بات ہے کہ اسی جملے کے فوراً بعد ہی وہاں پر جواب موجود ہے. یہ نتیجہ ہے بغض اہل بیت کا, اور یہ نتیجہ ہے خصوصاً بغض مولا امیر المؤمنین اسد اللہ غالب علی کل غالب صدیق اکبر فاروق حاضر امت بہی یفرق بین الحق والباطل یاسوب الدین امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب سے. یہ ذہن میں رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے والی امت کو اور آنے والے مسلمانوں کو آنے والے فتنوں سے آگاہ کیا اور بتایا کہ جو میرے اہل بیت سے محبت کرے وہ صراط مستقیم پر ہے, جو علی سے محبت کرے وہ صراط مستقیم پر ہے, جو علی سے بغض رکھے وہ منافق ہے. اور اسی طرح سے مختلف روایات میں اہل بیت علیہ السلام کے مصائب کی جانب توجہ دلائی کہ میرے بعد میرے اہل بیت پر ظلم ہوگا, ستم ہوگا, انہیں در بدر کیا جائے گا, جلا وطن کیا جائے گا. تو دیکھنا چاہیے کہ کون لوگ تھے کہ جنہوں نے ظلم کیا, کون لوگ تھے کہ جنہوں نے اہل بیت علیہ السلام کو در بدر کیا. خداوند تبارک و تعالیٰ کی تمام ملائکہ کی, تمام انبیاء کی, تمام اوصیاء کی, تمام اولیاء کی, تمام مومنین جن و انس کی لعنت ہو ان لوگوں پر کہ جنہوں نے اہل بیت علیہ السلام پر ظلم کیا یا ظلم کے لیے راہوں کو ہموار کیا, اور یا ان ظلم کرنے والوں سے عقل و شعور اور علم و آگاہی کے بعد بھی محبت کرتے رہے یا کر رہے ہیں. ان موصوف نے نہج البلاغہ کے ایک جملے کو مس یوز کیا. وہ جملہ آپ کے سامنے ہم اسکرین پر دکھا دیتے ہیں. نہج البلاغہ اور ترجمہ ہے علامہ ذیشان حیدر جوادی صاحب کا, صفحہ نمبر ہے 442. فإني لست في نفسي بفوق أن أخطي ولا آمن ذلك من فعلي إلا أن يكفي الله من نفسي. تو ان کے اعتراض کا جواب ہے إلا أن يكفي الله من نفسي وهو أملك به مني. اب یہ ترجمہ کیا ہے تو وہ آپ کے سامنے بیان کر دیں تاکہ بالکل ہر چیز واضح ہو جائے. اور یہ ترجمہ ہے صفحہ نمبر 443 پر. آپ فرماتے ہیں, یعنی مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام اس خطبے میں ارشاد فرماتے ہیں, میں ذاتی طور پر اپنے کو غلطی سے بالاتر تصور نہیں کرتا ہوں, اور نہ اپنے افعال کو اس خطرے سے محفوظ سمجھتا ہوں, مگر یہ کہ پروردگار میرے نفس کو بچا لے کہ وہ اس کا مجھ سے زیادہ صاحب اختیار ہے. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے عصمت کی جانب توجہ دلائی. اصل میں عصمت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ہے. عصمت کے معنی ہے یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بچا لیا ہے. عصمت نبی یا امام کی صفت ہے, لیکن یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے دی ہوئی ہے. مثال کے طور پہ کہا جا سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم نہیں ہے, مگر یہ کہ اللہ نے دیا. بالکل اسی طریقے سے کہا جا سکتا ہے کہ انبیاء علیہ السلام کو مختلف چیزوں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بچایا ہے, اور اسی بچانے کو کہا جاتا ہے عصمت. لیکن اصل موضوع یہ ہے کہ جس خطبے کو ان موصوف نے مس یوز کیا بغض مولا امیر المومنین علیہ السلام میں, اس خطبے میں اسی جملے کے فوراً بعد ہی اس کا جواب تھا. اسی خطبے کو علامہ مجلسی نے بحار الانوار کی جلد نمبر 34 اور صفحہ نمبر 198 میں واضح کیا کہ عصمت کیا ہے, اور اس خطبے میں مولا امیر المومنین علیہ السلام کیا ارشاد فرما رہے ہیں. علامہ مجلسی فرماتے ہیں, قولہ علیہ السلام بفوق ان اخطی ھذا من بعد انقطاع الی اللہ وتواضع الباعث لهم علی انبساط معه بقول الحق وأدى نفسه من المقصرين في مقام العبودية. آپ فرماتے ہیں کہ یہ جو مولا امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا, یہ در حقیقت ایک تواضع ہے,
اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی راہ میں خضوع کی ایک علامت ہے کہ وہ اپنے آپ کو کم سمجھ رہے ہیں کیونکہ وہ مقام عبودیت پہ ہیں۔ والاقرار بان اسمته من نعمه تعالی علیہ، کہ عصمت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ہے۔ وليس اعترافا بعدم الاسمۃ کما توہم بل لیست الاسمۃ الا ذلك، ایسا نہیں ہے کہ تصور کرے کہ وہ عصمت کا انکار کر رہے ہیں، بلکہ اس جملے سے وہ واضح کر رہے ہیں کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ہے۔ فانما ہی ان یعصم اللہ الابدا عن ارتکاب المعاصی، کہ یہ جو عصمت ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ہے کہ جس کے ذریعے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ گناہوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ وقد اشار علیہ السلام الیہ بقولہ، اور امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے اس موضوع کی جانب اشارہ فرمایا اپنے اس قول کے ذریعے سے۔ وہ قول کیا ہے؟ الا ان یکفی اللہ، وحاذا مثل قول یوسف علیہ السلام وما ابری نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی، کہ مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہاں، اگر اللہ سبحانہ و تعالی ہی بچانے والا ہے، الا یکفی اللہ، کہ خدا ہی کافی ہے مجھے بچانے کے لیے۔ اور یہ قول ہے حضرت یوسف علیہ السلام والسلام کے قول کی طرح سے، کہ جس کا آگے ہم ذکر کریں گے کہ انہوں نے فرمایا اپنے بارے میں کہ کون ہے مجھے بچانے والا۔ اب یہ ذہن میں رہے کہ عصمت کے معنی کیا ہیں۔ عصمت وہی ہے کہ جو یہاں پر بیان ہوئی، کہ یہ ایک صفت ہے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ہے۔ باب حادی عشر میں، کہ جس کا اصل نام ہے النافع یوم الحشر فی شرح باب حادی عشر، صفحہ نمبر 89 پر علامہ ہلی فرماتے ہیں العصمت لطف خفی، عصمت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ایک لطف خفی ہے۔ یفعل اللہ تعالی بالمکلف، کہ خداوند تبارک و تعالیٰ اس عصمت کو عطا فرماتا ہے، کس کو؟ مکلف کو۔ بحیث لا یکون له داع الى ترک الطاعت و ارتکاب المعصیت، کہ پھر اس کے بعد، اس مکلف کے بعد کوئی خواہش نہیں رہتی کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت کو ترک کرے یا معصیت کو انجام دے، جبکہ وہ اس کام کو کر سکتا ہو۔ اب اسی موضوع کو ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ قرآن مجید میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور یہ ترجمہ ہے کنز الایمان ما خزائن العرفان، امام احمد رضا خان صاحب کا ہے، اور اس کی تفسیر صدر الافاضل حضرت علامہ مولانا سید محمد نعیم الدین مراد آبادی کی۔ سورہ بنی اسرائیل کے جو 17 سورہ ہے، آیت نمبر 74 پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور ساتھ میں ترجمہ بیان کریں گے۔ ارشاد خداوند تبارک و تعالیٰ ہے وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا، اور اگر ہم تمہیں ثابت قدم نہ رکھتے تو قریب تھا کہ تم ان کی طرف کچھ تھوڑا سا جھکتے۔ اب اگر اس کے حاشیے میں آپ دیکھیں 650، تو وہاں پر لکھا ہے معصوم کر کے، اور اگر ہم تمہیں، یعنی کیا مراد ہے؟ اور اگر ہم تمہیں معصوم کر کے، جو پس ترجمہ جو ہے وہ ہے احمد رضا خان صاحب کا، اور اگر ہم تمہیں ثابت قدم نہ رکھتے۔ اس کی جو تشریح فرمائی ہے مراد آبادی صاحب نے، سید محمد نعیم الدین مراد آبادی صاحب نے، کہ یہ جو بچایا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کس طرح سے؟ معصوم کر کے۔ بس یہ کہا جا سکتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی بچانے والا ہے، اور یہیں پر مولا امیر المومنین علیہ السلام نے بھی یہی ارشاد فرمایا۔ اور حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں آپ کے سامنے تفسیر بغوی کی جلد نمبر 4، وما ابرو نفسی ان نفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی ان ربی غفور رحیم، اس کے ضمن میں علامہ بغوی فرماتے ہیں وما ابرو نفسی من الخطأ والضلل فأزکیها ان نفس لامارۃ بالسوء بالمعصیۃ الا ما رحم ربی، اے الا
من رحم ربی فأسمه. بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی بچانے والا ہے. اور یہاں پر جو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قول ہے کہ اس کا ترجمہ فی الحال بیان نہیں کر رہے تاکہ گفتگو زیادہ طویل نہ ہو, اور اب آپ کے سامنے بیان حوالہ دے رہے ہیں تفسیر نعیمی کا 13واں پارہ اور صفحہ نمبر ہے 24. اور یہاں پر وہ فائدے کے طور پر ارشاد فرماتے ہیں کسی بندے کو اعمال, اپنے اعمال, اپنی ذات, اپنے علم و کمال پر ناز, غرور اور بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. دیکھو حضرت یوسف علیہ السلام نے اتنے شاندار اعمال صالح کر کے بھی رب تعالیٰ کی اعانت و کریمی و رحیمی کا پیارے الفاظ میں شکریہ ادا کیا. یہ فائدہ الا ما رحم ربی سے حاصل ہوا. تو یہاں پر بھی واضح ہوا کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے الا ما رحم ربی کے ذریعے سے ارشاد فرمایا کہ میں بے شک بہک جاتا لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وجہ سے نہیں بہکا. اب اسی موضوع کی جانب ہم توجہ دلاتے ہیں اس آیت کے ضمن میں جو ترجمہ کیا ہے تبیان القرآن جلد نمبر 5 ہے علامہ غلام رسول سعیدی صاحب نے. اب کیونکہ یہ بریلوی مسلک کے ہیں تو ان کے سامنے ترجمے بھی بریلوی حضرات ہی کے بیان کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, یوسف نے کہا اور میں اپنے نفس کو بے قصور نہیں قرار دیتا, بے شک نفس تو برائی کا بہت حکم دینے والا ہے. سو اس کے جس پر میرے رب رحم فرمائے بے شک میرا رب بہت بخشنے والا بے حد رحم کرنے والا ہے. اب جو ہم نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے تو یہاں پر حضرت یوسف کے اس قول کی توجیہ میں کہ اپنے نفس کو بے قصور نہیں کہتا. اس قول کے قائل حضرت یوسف علیہ السلام ہیں, اور اس آیت کے معنی یہ ہیں کہ میں اپنے نفس کو خطاؤں اور لغزشوں سے پاک قرار نہیں دیتا, کیونکہ انسانوں کے نفوس ان کو اپنی خواہش پر چلنے کا حکم دیتے رہتے ہیں. خواہ نفسانی خواہشیں اللہ تعالیٰ کے احکام اور اس کی رضا کے خلاف کیوں نہ ہوں. ہاں مخلوق میں سے جس پر میرا رب رحم فرمائے تو وہ اس کو خواہش کی پیروی کرنے اور بری باتوں میں نفس کے احکام کی اطاعت کرنے سے نجات عطا فرماتا ہے. بس یہاں پر بھی بات واضح ہوئی کہ یہ جو صفت ہے اللہ کی جانب سے ہے. اور پھر اسی جانب کنز الایمان اور تفسیر خزائن العرفان, یہ ترجمہ احمد رضا خان صاحب کا ہے اور اس کی تفسیر سید محمد نعیم الدین مراد آبادی صاحب کی ہے, اور وہ بھی اس آیت کے ضمن میں ترجمے اور تفسیر میں ارشاد فرماتے ہیں, وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي, اور میں اپنے نفس کو بے قصور نہیں بتاتا, بے شک نفس تو برائی کا بڑا حکم دینے والا ہے مگر جس پر میرا رب رحم کرے. اب اگر اس حاشیے میں دیکھیں تفسیر میں فرماتے ہیں, یعنی اپنے جس مخصوص بندے کو اپنے کرم سے معصوم کرے تو اس کا برائیوں سے بچنا اللہ کے فضل و رحمت سے ہے, اور معصوم کرنا اسی کا کام ہے. تو یہاں پر توجہ دلائیں کہ ان موصوف کے ہاتھ میں نہج البلاغہ ہے, اور ان کے کلپ میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نہج البلاغہ جو پیش کر رہے ہیں اس کے فوراً ہی نیچے جو جملہ لکھا ہے وہ سارے مسائل کا حل ہے. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے علماء یہود حق کو جاننے کے بعد چھپاتے تھے, اسی طرح سے بہت بڑی تعداد ایسی ہے کہ جو اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کو پہچانتی ہے لیکن ان کے حقوق کو چھپاتے ہیں. بس پھر توجہ دلائیں کہ اس کلپ کو دیکھیں کہ جو آصف جلالی صاحب کا ہے, اور وہاں پر آپ کو جو انہوں نے انڈر لائن کیا ہوا ہے
اس کے فوراً نیچے ہی ان کا جواب نظر آئے گا، اور جواب ہے اِلَّا اَن يَكْفِيَ اللَّهُ مِن نَفْسِ، کہ پھر اس کا ترجمہ بیان کر دیں تاکہ یہ لوگوں کو گمراہ نہ کریں کہ میں ذاتی طور پر اپنے کو غلطی سے بالا تر نہیں تصور کرتا ہوں، اور نہ اپنے افعال کو اس خطرے سے محفوظ سمجھتا ہوں، مگر یہ کہ پروردگار میرے نفس کو بچا لے کہ وہ اس کا مجھ سے زیادہ صاحب اختیار ہے۔ کہ مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام واضح ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں اپنے نفس پر اختیار نہیں رکھتا، اللہ سبحانہ وتعالی مجھ سے زیادہ میرے نفس پر اختیار رکھتا ہے، اور وہی مجھے بچانے والا ہے۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلام کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے۔